हम तुम्हारे बाप लगते हैं। भारत के अंदर लाखों लोगों ने पाकिस्तान के बारे में किस नौयत के नारे लगाए और पाकिस्तान को क्रिकेट मैच में बुरी शिकस्त। इमरान खान की नई दरख्वास्त किस तरह की जमा करवाई गई, क्या इस्तदा करना चाहते हैं, किस चीज़ से बचना चाहते हैं। इंतखाबात में धांधली का मंसूबा किस तरह से पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन ने कबल अज वक्त बना लिया। नून लीग और बाकी जमातों के जलसे में और जलसों में नुमायां फ़र्क किस नौयत का है। आज के गोरख धंधा में इन नुकात के ऊपर आपसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरख धंधा। अबरार कुरैशी आपसे महातब हूँ। पाकिस्तान को भारत के हाथों वर्ल्ड कप के इस अहम मैच में बुरी शिकस्त हुई। कोई बात नहीं, क्रिकेट है, खेल है। हम वैसे भी नजूमियों का सहारा लेके उनका भरोसा रखते हुए आगे बढ़ते हैं। ये हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा, वैसे हो जाएगा। बुनियादें हमारी कमज़ोर हैं। ज़का अशरफ को चेयरमैन बनाया जाए, कुछ और चीज़ें की जाए। मैं नहीं खिलाड़ियों के नाम लेना चाहता, किसको खेलना चाहिए, किसको नहीं खेलना चाहिए, चूँकि यही खिलाड़ी जब अब जीत जाएँ तो हम बल्ले बल्ले करते हैं, हार जाएँ तो तनकीद करते हैं। हमारा वतीरा भी है। मगर भारत के 1,10,000 जो क्रिकेट शायकीन थे, उन्होंने बड़े बेहुदा नारे लगाए। और ऐसे में अगर कोई खेल रहा हो, मुसलमान हो, महसूस करने की हिस्स काम कर रही हो, जहाँ बेबसी ना हो तो वहाँ पे खून खोलता है। मगर अब बेबसी है, मजबूरी है, लाचारी है, मैशत हमारी ठीक नहीं है, इंसाफ हमारे मुल्क में नहीं, गुर्बत हमारे मुल्क में है। भारत को ये करना चाहते थे, वो करना चाहते थे, मगर इन नारों के ऊपर हमें असर क्यों नहीं हो सकता। और बेइज्जती क्या चीज़ होती है, ये जब हम महसूस करेंगे तो पता चलेगा। भारत के उन 1 लाख से ज़ायद लोगों ने पहले तो नारा लगाया, पाकिस्तानियों कदम बढ़ाओ, हम तुम्हारे साथ हैं। हम तो बड़े खुश हुए। साथ ही उसी लय में नया नारा था कि रिश्ते में हम तुम्हारे बाप लगते हैं। यानी कि ये शुरू से एक बना हुआ है कि बाप कौन है और क्या है, बेटा कौन है। तो उनका हक था, अच्छा खेले, अपना होम ग्राउंड था, अपना क्राउड था, तो नारे थे उनको लगाना उनके बनते थे। ताहम नारों का जवाब बॉल से, फील्डिंग से, बैटिंग से, बल्ले से दिया जाता है, लेकिन वो हम दे ना सके। पाकिस्तान ने बिलाशुबा 134 मैचों में से 64 मैच जो हैं वो भारत से जीत रखे हैं। उनका तनासब ओडीआई में ज़्यादा है, लेकिन इनको देखें तो इंज़मामुल हक, वसीम अकरम और इमरान खान तीनों वाहिद कप्तान हैं। तीनों कप्तान ऐसे हैं जिन्होंने सबसे ज़्यादा अपनी कप्तानी में भारत के ख़िलाफ़ जो है वो मैचेस जीते हैं। और अगर देखा जाए तो इमरान खान इसमें भी बाजी ले गए हैं। वो वाहिद कप्तान हैं इन तीनों में से भी जिन्होंने भारत के ख़िलाफ़ सबसे ज़्यादा मैचेस में जो है वो कामयाबी हासिल की है। बिल्कुल यहाँ पे मिसबा का भी नाम लेना चाहिए। एक लंबी चौड़ी तफसील है, मैं मुनासिब नहीं समझता हूँ कि इसको शेयर किया जाए, क्योंकि क्रिकेट के लिए 2 मिनट ही बात कर लेना काफ़ी होगा। इसके अलावा आप देखिए कि इमरान खान ने किस नौयत की नई दरख्वास्त जो है वो दायर की है। बड़ा अहम केस है साइफर, बड़ा भयानक केस है और बहुत ही बड़ा झूठा केस है, जो एक झूठे दस्तखतों से, जाली दस्तखतों से कानून बनाया गया और उसके नतीजे में अदालत बनी और उस अदालत के अंदर जज को तैनात किया गया। उसी जज ने 17 तारीख को इमरान खान को साइफर केस में सज़ा सुनानी है। तो लिहाजा इमरान खान की जानिब से ये दरख्वास्त दायर की गई है कि इसकी में डिले किया जाए। अब देखना है कि इस डिले की वजूहात क्या है। ताहम 16 अक्टूबर को इसके ऊपर हाई कोर्ट में डिले के हवाले से कुछ चीज़ें सामने आएंगी, फैसला आएगा। उसमें क्या कोई डील हो रही है, कोई ढील दी जाएगी, कोई और अमल होगा। लेकिन इमरान खान तो कहते हैं कि मैं डटा हूँ, मैं सच्चा हूँ, मैं खरा हूँ, मैं नहीं बिकूंगा, मैं नहीं झुकूंगा। लेकिन साथ ही पीटीआई ने इस केस के अंदर दरख्वास्त दायर की है कि इसको डिले किया जाए। अब देखना ये होगा कि ये डिले हो सकेगा, नहीं होगा। या 17 को साइफर केस के अंदर फैसला सुना दिया जाएगा और जब ये फैसला सज़ा की सूरत में जो भी फैसला आएगा वो हो जाएगा, तो इसके बाद इमरान खान जो है वो किस अदालत में जा सकते हैं, किसके सामने जा सकते हैं, क्या काजी फायज ईसा जो हैं वो इस अदालत के फैसले को जब उनके पास जाए तो इसको सुनेंगे, कुछ चीज़ें होंगी। ताहम ये साइफर केस जो है इनके गले का फंदा बनाने की कोशिश की जा रही है। झूठा है, जैसे कैसे भी है, इसके ऊपर तो कुछ और होना नहीं चाहिए था। यहाँ पे ये नुक्ता भी ज़ाहिर करना ज़रूरी है कि इस वक्त मशरिक़ वस्ता के अंदर में माज़रत बाज़ आप देखते होंगे कि मैं इस जंग को वजह बना के बात क्यों नहीं करता। हमारे ऊपर कुछ पाबंदियाँ हैं, सरेआम और खुलेआम कहना पड़ेगा। हाँ, फेसबुक के ऊपर ज़्यादा पाबंदियाँ हैं
ہیں یوٹیوب کے اوپر کسی حد تک بات کی جا سکتی ہے، لیکن یہ یہاں پہ ہمیں اپنی ذات کی فکر نہیں ہے، لیکن ان چیزوں کے بارے میں ہم بات نہیں کر سکتے۔ لیکن سمجھ آئیے میں مشرق وسطیٰ کا جب نام لیتا ہوں تو اسی جنگ و جدل کے بارے میں بات کروں جو اس وقت جاری ہے۔ اب دیکھیے کہ آپ نے مسلمان بھائیوں کے حق میں احتجاج کرنے کے اوپر پاکستان کے جو حکمران ہیں وہ روک رہے ہیں، اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ روک رہی ہے، چاہے وہ پی ٹی آئی کے ہوں یا کوئی اور لوگ ہوں۔ سب سے بڑی حماقت یہ ہے کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے اور ایٹمی طاقت ہے، آج تک ان کا کوئی واضح طور کے اوپر وزیر اعظم کا، چاہے وہ نگران ہے، ایون وہ جو صدر ہیں، ایون آرمی ہے، کوئی کھل کے بیان نہیں دے سکے کہ ہم مسلمانوں کے ساتھ کھڑے ہیں یا ان دوسروں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ کیوں؟ یہ پٹھو ہیں کسی کے، یہ ٹاؤٹ ہیں جن کے کہنے کے اوپر، امریکن کے کہنے کے اوپر انہوں نے جو ہے وہ رجیم چینج کیا تھا اور ساری حرکتیں کی تھیں۔ تو ایسے حالات کے اندر یہ واضح طور پہ کیا پیغام دیں گے؟ آپ لوگ جو ہیں وہ نوکر ہیں دوسروں کے، جب نوکری کریں گے تو پھر مالک کی بات ماننی پڑے گی۔ تو جہاں پہ آپ احتجاج کرنے سے روکتے ہیں، وہیں پہ اسلامی جمہوریہ پاکستان کی حکومت، وہاں کے ذمہ داران، وہاں کی فوج، وہاں کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ واضح طور کے اوپر بیان دے کر جہاں پہ کچلا جا رہا ہے مسلمانوں کو، جو محافظ بنے پھرتے تھے پوری دنیا کو پاکستانی فوج، ہم سوچتے تھے کسی دور میں بچائے گی، تو آج ان کو اپنے لالے پڑے ہیں اور اس کے اوپر یہ ایک بیان تک نہیں دے سکتے۔ اب دیکھیے کہ انتخابات میں دھاندلی کا منصوبہ جو ہے وہ کیسے بنایا گیا اور کس نوعیت کا منصوبہ ہے۔ بالکل جی اس طرح کا منصوبہ بنایا گیا کہ کوئی صحافی، کوئی ڈیجیٹل میڈیا، کوئی الیکٹرانکس میڈیا، کوئی انٹرنیشنل میڈیا جو ہے وہ انتخابات کے دوران کوریج کے لیے پولنگ سٹیشن یا پولنگ ڈے کے اوپر ان جگہوں کے اوپر نہیں جائے گا اور نہ ہی اس کو کور کرے گا اور نہ ہی اس کے بعد اس کو خبر دینے کی میرے خیال سے کوئی اجازت ہوگی۔ تو یہ پہلے سے منصوبہ بنا لیا گیا کہ ہم نے کس طرح سے اور کن طریقوں سے انتخابات میں دھاندلی کرنی اور اس کے حوالے سے الیکشن کمیشن نے ایک سٹیٹمنٹ جاری کر دیا جس کے تحت پاکستان کے میڈیا کو، چاہے وہ ڈیجیٹل ہے، کسی بھی نوعیت کا ہے، ان کو اجازت نہیں ہے کہ وہ وہاں پہ جائیں، دیکھیں، سنیں، اور وہ جو وہاں پہ کھلواڑ ہوں گے ان کو وہ کور کریں اور ان کو کور کرتے ہوئے لوگوں کو یہ بات بتا دیں کہ انتخابات میں دھاندلی ہوئی، کیسے دھاندلی ہوئی، لوگوں نے کیا کہا۔ تو یہ پابندیاں لگنے کا مقصد یہ ہے کہ عمران خان کا خوف ہے، ڈر ہے، فکر ہے، جو دوسروں کو ڈرانا چاہتے تھے آج وہ پاکستان کے عوام سے ڈرتے ہیں تاکہ یہ عمران خان کے کسی کھمبے کو ہی ووٹ نہ دے دیں اور عمران خان کو دوبارہ برسر اقتدار نہ لے آئیں۔ جب یہ کام کریں گے، دھاندلی کریں گے، ایک نیا کھلواڑ پیدا کریں گے۔ کوئی تو وقت آئے گا جب رادہ ناچے گی اور 9 من تیل بھی ہوگا اور رادہ کو ناچنا بھی پڑے گا۔ ابھی تو یہ حالات ہیں کہ نہ 9 من تیل ہوگا اور نہ رادہ ناچے گی۔ تو دیکھتے ہیں کہ اس دھاندلی کے منصوبے کو کس حد تک وہ عملی جامعہ پہنا لیں گے اور کس حد تک ان ارادوں میں وہ کامیاب ہوں گے۔ نون لیگ باقی جماعتوں سے مختلف کیسے ہے اور اس کے جلسے جو ہیں وہ باقی جماعتوں سے منفرد کیسے ہیں۔ کارنر میٹنگ میں جائیں تو پتہ چلتا ہے کسی 5 سٹار مینیو میں بیٹھے ہیں جہاں پکوڑے ہیں، سموسے ہیں، سلاد ہے، چٹنی ہے، بریانی ہے، قورمہ ہے، باقی چیزیں ہیں، اور جلسے میں چلے جائیں تو وہاں پہ بھی لگتا ہے کہ کسی جو پارٹی کا جلسہ ہے، سیاسی پارٹی کا، اس میں نہیں آئے بلکہ ولیمے میں آ گئے ہیں۔ کارنر میٹنگ ریسٹورنٹ بن گیا اور جو جلسہ تھا وہاں پہ ولیمہ بن گیا، اور ولیمے کے اندر ظاہر ہے سیاسی جلسہ ہوتا تو منشور بیان کرتے، اپنا کوئی مشن بتاتے عوام کو، لیکن وہاں پہ مینیو نظر آتا ہے منشور کے بجائے، اس میں بریانی باقی چیزیں نظر آتی ہیں۔ سرعام اور کھلے عام کھانے پک رہے ہوتے ہیں تو لوگوں کو بھوک کی نظر کر کے اب لوگوں کو بریانی کھلا کے ان کو چکمہ دے کے جھوٹ اور فراڈ کر کے جلسوں میں بلاتے ہیں۔ اگر آپ لوگ اس ووٹ کو عزت دو کے نعرے کو یقین جانیے آپ قائم اور دائم رکھتے اور اس اسٹیبلشمنٹ سے آزادی لینے کی بات کرتے تو اس وقت میاں صاحب سے پاپولر کوئی لیڈر نہ ہوتا، یہ ملک سے بھاگ کر لنڈن نہ بیٹھتے اور صحت یاب ہونے کے باوجود یہاں پہ میٹھی جنت میں نہ رہتے، پاکستان واپس چلے جاتے۔ تو میں دعوے سے کہتا ہوں عمران خان کو بھی مات دے دیتے نواز شریف، لیکن یہ بیعت کرنے والے ہیں، انہوں نے بیعت کی، ہمیشہ ڈیل کر لیتے ہیں اور اس ڈیل کے نتیجے میں عوام نے ان کی بیعت کرنا چھوڑ دیا، عوام کو شعور آ گیا۔ آج بریانی کھا کے بھی کہتے ہیں الحمدللہ بریانی کھا لی، لیکن ووٹ تے ساڈا عمران خان دا ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ کب تک یہ قورمے چلتے رہیں گے، یہ مینیو کرتے رہیں گے، لیکن ثابت یہ ہوگا کہ نون لیگ ایک امیر لوگوں کی جماعت ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، گزارش ہے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے، تو پھر انشاءاللہ آپ سے ملیں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ۔